أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عرفان بیک تواڈی خدمت حاضر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اج اسی تہانوں دسن لگے ہاں سموسے دے طریقہ کار کہ سموسے لئی کس طرح تیار کیتا جاندا ہے تے سموسے لئی کیڑی کیڑی چیز دی ضرورت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آلو جرے اس دے اندر رکھنے بسم اللہ الرحمن الرحیم پانچ تو سات منٹ لئی اسی ہیٹ لئی اس نے پریشر بند بند کر دینا ہے آلو ہٹ پریشر ہو چکے نے ہوں یہاں آلواں اسی چھیل کے ساوا برتن چ رکھ لینا وہ سانوں پیاز ہری مرچاں کٹیاں ہوئی ہیں اور دھنیا سبز اس طریقے سے بریک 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 کٹ لینا سرخ مرچ دادر مرچ زیرہ نمک اور اجوائن بسم اللہ الرحمن الرحیم آلو نو ہی بریک بریک کٹ لینا اس طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم پیاز ایسی اس کے اندر آلو مکس کر لیا ثابت سکا دھنیا اور انار دھنا بسم اللہ الرحمن الرحیم ہری مرچ بسم اللہ الرحمن الرحیم دھنیا بسم اللہ الرحمن الرحیم مسالے کے اندر جن مسالے نے نمک زیرہ اجوائن دادر مرچ اور سرخ مرچ بسم اللہ الرحمن الرحیم آلو دی پیٹھی ہاڈے جس سموسے اندر پینے نے آلو وہ ہاڈے تیار ہو چکے نے ہوں اسی میدا لینے میدے دی ٹکیاں بنانے الرحمن الرحیم میدے چی آئل استعمال کرنے ہیں ایک کپ اور اس کے اندر زیرہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پانی ہی میدے چ پا کے اس طرح میدا مکس کرنے جس طرح کہ آٹا گنی تھا اس طرح میدے نو اسی بنانے ہیں میدے اندر آئل اور پانی دے نال مکس کر کے زیرہ نمک پا کے اس طرح جڑے نا میدا تیار کرنے ہیں پہ جس طرح آٹا گننی دا ہے اس طرح میدے نو گننا ہے بہترین میدا ہڈا تیار ہو رہا ہے میدا ہڈا بالکل تیار ہو چکا ہے اور یہ آئل لا کے اہم کسی دوسرے برتن کے اندر رکھ لینا بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم آئل ہٹا گرم ہو چکے بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ماشاءاللہ بہت اچھا رسم سے جڑے نے تیار ہون دے دے نے بہت ہی مزیدار اس ہلکے براؤن ہو چکے نے ایک سائڈ پرتا دی گئی ہے بہترین ہاڑے سموسے تیار ہو چکے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دہی دے اندر اسی پودینے دی چٹنی بنائی ہوئی سی وہ ہی دے مکس کرنے ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دہی اور پودینہ مکس کر کے چٹنی بنائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عمی محمد بہت اچھی بنی کیسے سموسے بنے نے بہت اچھی مزے دے نے مزدار بنے نے جی ٹیسٹی نے میرے چینل سبسکرائب ضرور کر رہے ہو لائک کر رہے ہو اور اس دے لنک نو اپنی فیملی فرینڈز شیئر ضرور کر رہے ہو اجازت دے ہو مرزا عرفان بیگ نو اللہ حافظ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ ہڈا تہاڈا سارے دا حامی و ناصر